وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کا ایک فرشتہ ایسا ہے جو دن اور رات یہ پکارتا ہے کہ 40 سال کی عمر والوں، کھیتی تیار ہو چکی ہے، اب اس کی کٹائی کا وقت قریب ہے، یعنی 40 سال کی عمر بہت ہے جو تم گزار چکے، اب معلوم نہیں کہ کب موت آ جائے، اپنے اعمال کا حساب اللہ کی بارگاہ میں دینا پڑے گا، اسی لیے اپنی آخرت کی تیاری کر لو۔ اسی طرح وہ فرشتہ پکارتا ہے پھر کہ اے 60 سال کی عمر والو، حساب کی طرف متوجہ ہو جاؤ، تم نے اپنے لیے کیا آگے بھیجا اور کون سے اعمال کیے۔ اسی طرح وہ فرشتہ پکارتا ہے کہ 70 سال کی عمر والو، کاش کہ مخلوقات پیدا نہ کی جاتی، کاش کہ مخلوقات جب پیدا کر دی گئی ہے تو ان کو یہ بھی بتایا جاتا کہ وہ کس لیے پیدا کی گئی ہے۔ تو عزیز دوستو، اسی طرح ہر وقت اپنی آخرت کی تیاری کرنی چاہیے، زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ کس وقت یہ سانسوں کی ڈوری ٹوٹ جائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنی محبت کا اظہار لائک، کمنٹ اور شیئر کے ساتھ کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ Oh.